دریافت فرمایا ہے کہ وقت یا پانی کی بچت کی خاطر کیا اس بات کی اجازت ہے کہ وضو میں ناک، منہ اور بازو تین مرتبہ کی بجائے ایک مرتبہ دھو لیے جائیں، تو پاؤں کا کیا ہوگا؟ وضو ہی نہیں ہوگا، ناک، منہ اور بازو، پھر چہرہ بھی رہ گیا۔ حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا وضو کیا تو ہے کہ اعضائے وضو کو ایک ایک بار دھونا، اور وہ نہ وقت کی تنگی کی وجہ سے کیا ہے، نہ پانی کی کمی کی وجہ سے کیا ہے، وہ تو کرنا اس لیے تھا کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ جواز ہے۔ حدیث میں بہت سی جگہ پہ ایسی چیزیں جنہیں افقہا مکروہ قرار دیتے ہیں کہ یہ پسندیدہ چیز نہیں ہے، حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ عمل ایک آدھ مرتبہ زندگی میں کیا ہے تاکہ لوگوں کو یہ بتائیں کہ جائز ہے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے لیے چونکہ کراہت کا کوئی درجہ بھی نہیں رہتا، اس لیے بالکل ٹھیک ہے، تو معصوم حضرات تھے، تو انہوں نے امت کو یہ سکھانے کے لیے کبھی ایمرجنسی ہو گئی، کوئی بات ہو گئی، تو اس لیے یہ جائز ہوتا، اپنا عام حالات میں ایسا کرنا درست نہیں ہے۔ اب ایک مرتبہ وضو کے اعضاء کو وہ دھو لے، ٹھیک ہے، وضو اس کا ہو جائے گا، لیکن یہ کہ وہ وجہ کیا ہے، ٹائم ہو سکتا ہے قلت اس کی کہ ٹرین جا رہی ہے، مسافر ہے، کوئی اور مسئلہ ہو گیا ہے، کہ ایمرجنسی پڑ گئی ہے، ڈاکٹر ہے، کہیں آپریشن میں جانا پڑ گیا ہے، یہ چیزیں ہو سکتی ہیں ایمرجنسی کی صورت میں۔ لیکن پانی کی بچت، پانی کی بچت تو پھر وہ کسی صحرا میں ہوگا، کہیں اور ہوگا جہاں پانی اتنا اویلیبل ہے، تو وہ پھر ٹھیک ہے، ادروائز نہیں کرنا چاہیے، نہ پانی کی بچت نہ وقت کی بچت۔ یہ وقت بچا کے پھر لے جانا کہاں، اگر وقت ہے تو پھر اسے بچا کر لے جانا کہاں ہے، ٹی وی دیکھنا ہے، میڈیا دیکھنا ہے، گپے مارنی ہیں، غیبت کرنی ہے، محلے کی نکڑ پہ پہلے پہلے کھڑے ہوتے تھے، اب تو وہ بھی گیا، اب تو موبائل ہے، اس کو دیکھنا ہے، چیک کرنا ہے، کرنا کیا ہے اس وقت کا، اور پانی کا کیا کرنا ہے؟ اگر تین مرتبہ دھلنے میں پانی سب ہو گیا تو کون سا اسراف اور کون سی غلط بات ہے؟ یاد رکھنا چاہیے کہ ہر وضو کو تین مرتبہ دھونے پر ثواب ملے گا، ایک مرتبہ دھونے سے ایک ہی مرتبہ کا ثواب ملے گا۔ مثلا چہرہ ہے، اس نے پہلی مرتبہ تو عام طور پہ لوگ اچھے ہیں تمام سے دھو لیتے ہیں، اور دوسری تیسری مرتبہ ایسے ہی چھینٹا مارا ہو، نہیں، جو پہلی مرتبہ تھا ویسے ہی دوسرا، ویسے ہی تیسرا، ایک مرتبہ کلی کی ٹھیک ریزر، دوسری تیسری مرتبہ بس چڈو لیا اور پھینک دیا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ تینوں مرتبہ پورا پورا وضو کرنا ہے، تب جا کر وہ وضو ہوگا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جو شخص سورہ بقرہ کی پہلی چار آیات، آیت الکرسی، اس کے بعد کی دو آیات اور آخری تین آیات کو رات کو سونے سے پہلے پڑھ لے تو اس کا شمار غافلین میں نہیں ہوگا۔ امیر المومنین رضی اللہ عنہ کے بعد ہم نے نہیں پڑھ۔ غافلین سے کون لوگ مراد ہیں؟ مسلسل عدم ذکر، ذکر یاد ہے نا، تو جتنا یاد میں غافل رہے گا اتنا ہی غافل رہے گا، اتنی مقدار میں وقت کی وہ غافل شمار کیا جائے گا۔ جب تک یاد نہیں کرے گا تب تک غافل ہی ہے۔ آسان مثال سے سمجھنا ہو تو ایسے جیسے ہر شخص کا ایک سینٹرل پوائنٹ ہوتا ہے سوچنے، جو آدمی دولت کمانے کی دھن میں لگ جاتا ہے نا، اس سرمایہ دار کو خواب بھی سرمایہ کے ہی آتے ہیں، صبح سے شام رات وہ سرمایہ گھومتا رہتا ہے، ہر چیز کو اس اینگل سے دیکھتا ہے، حتیٰ کہ بیوی بچے کو وقت دینا ہے تو بھی اس پہ ترجیح ہوتی ہے کہ بیوی بچوں کو تو وقت دوں گا اتنا، اور پھر فیکٹری کے لیے کیا بچے گا، وہ معاہدہ کرنا ہے، آج وہ آ رہے ہیں، آج اس وقت کو اس طرح کرنا ہے، تو اس کے ذہن پہ مرکزی چیز جو چھا جاتی ہے وہ سرمایہ۔
زندگی میں بہت سی چیزوں کا سوال ایسے ہی ہے، کسی شخص پہ کھانا غالب آ جاتا ہے، ہر وقت سوچتا رہتا ہے کہاں کھانا اچھا ملے گا، اچھا بھی ناشتے میں کیا ملے گا، اچھا امی یہ جو پکایا ہے کچھ باقی بھی ہے یا نہیں، وہ کہتی ہیں باقی تو رات کے لیے بھی رکھ لینا، اچھا اس کو اس طرح بھی کر لینا، وہ ایک مرکزی خیال بن جاتا ہے. جس شخص کا مرکزی خیال اللہ نہیں ہوتا نا، وہ غافل. قبر کی زندگی، عالم برزخ، اس پہ کئی مرتبہ بات ہو چکی بھائی، کئی مرتبہ ہم بیان کر چکے. بچے کو سزا دی جا سکتی ہے تعزیر اور تادیب اور سرپرستی کی روشنی میں وضاحت کرتے ہیں، بچے کو مارا نہیں جا سکتا، ہلکا پھلکا کوئی چپک لگا دے تو الگ بات ہے، لیکن باقاعدہ ایسے مارنا کسی بھی شخص کو، بیوی ہو، بچہ ہو، کوئی بھی ہو، جس کے جسم پہ نشان سخت ہو جائے، یہ بالکل درست ہے. ہلکی پھلکی تعزیر ہو سکتی ہے، جیسے ایسے ڈرا دیا، جیسے ایسے ذرا سا چپک لگا دیا کہ نالائق یہ کام نہیں کرتے، اس سے زیادہ مارنا ہی جائز نہیں. یہ تعزیر کا جو لفظ آپ نے استعمال فرمایا نا، شرعاً تعزیر حاکم وقت کے علاوہ کوئی لگا ہی نہیں سکتا. اگر ہر ایک آدمی کو تعزیر لگانے کی اجازت دے دیں تو اگلے دن اٹھ کے اپنے پڑوسی کو پکڑ لے اور اسے مارے زور زور سے تھپڑ، یا ایک آدھ ہڈی اس کی توڑ دے، تو پھر کیا ہو؟ کہ میں تعزیر لگا رہا ہوں اس لیے کہ تم نے عشاء کی نماز نہیں پڑھی، میں تعزیر لگا رہا ہوں کیونکہ تم آج فجر کی نماز میں حاضر نہیں تھے. تو کیا کرنا ہے؟ یہی یہ خارجی کرتے رہے، یہی یہ وہابی کرتے رہے، ہر ایک پہ تعزیر، ہر ایک پہ درے، بغیر سوچے سمجھے، بغیر کسی دھیان کے. تعزیر تو سرے سے ہے ہی نہیں. یہی وہ چیز ہے، یہ جتنے عاشقان رسول بننے پھرتے ہیں نا، یہ سب کے سب اس بات کے مدعی ہیں کہ حد ہم جاری کریں گے. بھائی آپ کیسے حد جاری کریں گے؟ مملکت کے نظام کو توڑنا ہے، قانون کو خراب کرنا ہے، آپ کو اختیار کس نے دیا ہے آپ توڑنے کا؟ یہ اسی طرح جس طرح کوئی آدمی خود اٹھ کے تعزیر لگانے لگے، حد لگانے لگے، جو مولوی صاحب کہتے ہیں حد میں لگاتا ہوں یعنی مار دوں گا، قتل کر دوں گا، انہیں کوئی ممبر سے اتار کے مارے کہ حضرت یہ نماز ایک بجے پڑھانی تھی، ڈیڑھ بج گئے، آپ نے یہ کیا کہ آپ کو تعزیر میں دے دیتا ہوں، تو دے دو چھٹی کھلی. سارا معاشرہ برباد ہو کے رہ جائے. کسی کو اس بات کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ حدود تعزیرات یہ خود سے نافذ کرنے لگے، اسے کوئی اختیار نہیں. تربیت کی روشنی میں، تربیت کے لیے تو وہی ہے حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم، جتنی احادیث تربیت کے باب میں فرمائی ہیں وہ اسی طرح کی ہیں. لا ترفعوا عن مساك ادبا، فرمایا تربیت کرنے کے لیے اپنی لاٹھی کو اولاد سے جدا نہ کرنا، مراد یہ تو بھی تعزیر لگاؤ لاٹھی سے مارنے لگو. صاف صاف فقہا نے لکھا ہے، محدثین نے لکھا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ روک قائم رہنا چاہیے. کبھی ایک آدھ ہلکی سی لگا دی ٹھیک ہے، اتنی تو ہے، اب غور نہیں فرماتے. یہ جو قاری صاحبان جس بے دردی سے مارتے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں؟ یہ کوئی دین ہے؟ یہ کوئی ایمان نے سکھایا؟ یہ کوئی اسلام کا حکم ہے؟ فرض نماز، اس کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے سکھاؤ، عادت ڈالو، اور 10 سال کا ہو جائے تو مار کے پڑھاؤ. اس مار کی تشریح میں علامہ شامی، جس پہ سارا فتوی کا دار و مدار رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں کہ بچے کو 3 مرتبہ ایسے بس گدی پہ اس جگہ ایسی چپت چہرے کو تو نہیں، اس کو یعنی ایسی لگا دے کہ نماز کیوں نہیں پڑھتے، آج کیوں غیر حاضر، جماعت کا کیا ہو، فجر میں نہیں اٹھتے، یہ چیزیں وہ کہتے ہیں. لیکن اس کو ڈنڈے سے مارنے، ہاتھ سے تھپڑ مارنے کی اجازت نہیں ہے. ہاتھ سے تھپڑ مارنے کی اجازت فرض نماز کے لیے نہیں ہے. تو قرآن کریم کا حفظ کرنا جو فرض بھی نہیں ہے، اس کے لیے ڈنڈوں کی اجازت کہاں سے ہوگی؟ اور پھر ایسی ایسی تعذیب کے طریقے ہیں، اللہ مان اللہ حافظ، بیٹھک بناؤ، پتہ نہیں کان پکڑو، کیا کرو، یہ ساری ان اساتذہ کی اخلاقی تربیت نہ ہونے کے نتائج، ان کی خود ہی تربیت کسی نے نہیں کی،
یہ امت پچھلے 300 سال سے تربیت سے محروم ہے. 300 سال. اس لیے آپ دیکھتے ہیں ان کے بڑے بڑے ادیب، بڑے بڑے خطباء، ان کے بڑے بڑے لوگ اس قابل نہیں ہوتے کہ آدمی 10 منٹ بیٹھ کے ان کی کوئی بات سنیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ اتنے پور لیول پہ اتنی گھٹیا درجے کی باتیں کرتے ہیں جو جاہل عوام کے تو کام آ سکتی ہیں کہ لوگوں کے لیے وہ نئی چیز ہوتی ہے. کوئی صاحب علم پڑھا لکھا آدمی اس مجلس میں ہی نہیں بیٹھ سکتا کہ یہ کیا بے ہودگی ہے، یہ کیا قصے تم سنا رہے. کوئی علم و دانش کی بات نہیں ہوتی، اس لیے کہ ان کا اپنا لیول اتنا گرا ہوا ہوتا ہے، انہوں نے کبھی سنی ہی نہیں ہوتی کوئی بڑی بات کیا ہوتی. حضرت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ کی امامت میں ان کے پیچھے نماز پڑھی ہے. یہ شرف دو آدمیوں کو حاصل ہوا ہے، ایک عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز میں کچھ تاخیر سے تشریف لائے تو عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ عنہ نماز پڑھا رہے تھے، تو جب انہوں نے سلام پھیرا تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ دیکھا اور انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ کسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اس وقت تک وفات نہیں دیتا جب تک کہ اپنی کسی امتی کے پیچھے نماز نہ پڑھ لے. تو انہوں نے کہا لو یہ علامت تو آج پوری ہو گئی. اور آخری نماز جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں آپ نے سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ ہی کی امامت میں ادا کی. سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ نماز پڑھا رہے تھے اور آپ نے کئی دن بعد تشریف آوری ہوئی تھی مسجد میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی وجہ سے قریب تھا کہ صفیں ٹوٹ جاتی، اتنی خوشی تھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آرام سے کھڑے رہو، اور پھر آگے تشریف لائے. سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ رکوع میں تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ آ کر رکوع میں مل گئے. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے چاہا، انہیں احساس ہوا کہ حضرت رسالت مآب علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری ہوئی ہے، تو پیچھے ہٹنے لگے. آپ نے منع فرما دیا اور نماز حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے پیچھے مکمل کی ہے. یہ فتح الباری میں حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اسے تفصیل سے لکھا ہے کہ کیا قصہ پیش آیا. یہ حنفیہ کی دلیل ہے. حنفی فقہا کہتے ہیں جو آخری نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ کے پیچھے پڑھی تھی اور رکوع میں مل گئے تھے، تو رکوع سے پہلے اللہ اکبر کہا تھا نا، تکبیر تحریمہ نماز شروع فرمائی تھی نا، اس کے بعد سورہ فاتحہ کام گئی. اس کا مطلب ہے نہیں پڑھی تھی. اور یہی دلیل ہے اس کی، یہی دلیل ہے اس کی کہ فاتحہ کا پڑھنا مقتدی کے لیے فرض واجب کسی درجے میں نہیں. میت کے لیے قرآن خوانی ضرور کرانی چاہیے، ضرور کرانی چاہیے. ضرور کا مطلب وہ شرعاً فرض اور واجب جو ہوتا ہے وہ تو نہیں ہے، لیکن چیزوں کو نہیں چھوڑنا چاہیے. دین جو ہے نا وہ کسی درجے میں بھی اب مسلمانوں کی زندگی میں نہیں رہا. دین کو صرف اپنی گرفت میں لے رکھا ہے ذہن کی اس صلاحیت نے جو بھولی بسری ہے. انسانی ذہن کی بہترین صلاحیتیں وہ تعمیر اور ترقی میں کام آتی ہیں، اور انسانی ذہن کی بہترین اور سب سے اچھی صلاحیتیں اس وقت چاہے وہ مسلمان ہیں چاہے وہ کافر ہیں سب دنیا کمانے پر لگی ہوئی. مسلمانوں میں بھی انسانی ذہن جو ہے یہ اس کی بھولی بسری بالکل جو کوئی کام نہ کر سکے اس گرفت میں ہے دین. باقی دین ان کی بہترین صلاحیتوں کے ساتھ نہیں، کیونکہ اگر دین پہ بہترین دماغی صلاحیتیں استعمال ہوتی تو دین ترقی کرتا. دین کوئی ترقی ہے، کوئی اچھا بڑا عالم دین کسی فرقے کا انتقال ہو جائے اس کی جگہ آدمی نہیں ملتا. مسجد والے پریشان ہوتے ہیں، کئی جگہ ایسے ہی ہے. مسجد والے بیچارے پریشان، تو پہلے امام صاحب یار اچھے تھے، یہ دوسرے جو ہیں یہ تو اور بھی خراب ہیں، یہ تو بالکل ہی کچھ نہیں جانتے. تو لاؤ نا پروڈکشن کرو، علماء کو پیدا کرو. آپ پچھلے 300 سال کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں مسلمانوں نے کیا کیا ہے آخر.
کون سے اتنے بڑے کام کیے ہیں؟ کوئی ایک آدمی، ایک شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ کے بعد اس پائے کا آدمی آیا، شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ جیسا آدمی اس پائے کا آیا، وہ اتنے ذہین لوگ تھے کہ ان کی بہترین ذہنی صلاحیتیں خدا کے دین کے ساتھ وابستہ ہو گئی۔ تو بہترین ذہنی صلاحیتیں جب آئیں گی ہی نہیں، اور پھر آئیں گی بھی تو مربی نہیں ہوں گے، تو پھر کدھر سے دین آ جائے گا؟ اس لیے جو تھوڑا بہت لوگوں میں قرآن خوانی، عیادت کرنا، ملنا، سلام، دعا، اس کو جاری رہنے دینا چاہیے۔ گوالیار میں مسلمان ہندوؤں کے ساتھ اختلاف کی وجہ سے بس اتنا جانتے تھے کہ محرم کا جلوس نکلا کرتا ہے، تو دارالعلوم دیوبند میں کسی نے فتویٰ بھیجا تو مفتی صاحب نے ظاہر ہے لکھنا تھا کہ یہ جائز نہیں ہے ہندوؤں کے ساتھ محرم کا جلوس، ہندو مسلمان سب شریک ہیں۔ حضرت یعقوب نانوتوی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ رہنے دو، کہ نہ لکھو۔ حضرت فرمایا جانے دو انہیں جلوس میں، کوئی تو اسلام کی بات قائم رہے گی نا، یہ بھی نہیں رہے گا تو بالکل ہی اسلام سے نکل جائیں، حالات میں یہ ہو جاتا ہے۔ یہ جتنے لوگ یہ کافر کافر کے نعرے لگاتے ہیں نا، شیعہ کافر اور یہ اور یہ اور یہ، ان میں سے کوئی 10 آدمی ہم بتانا مجھے ایسے جنہوں نے تحفہ اثنا عشریہ پڑھی۔ تحفہ ایسی کتاب تھی کہ اہل تشیع نے تسلیم کیا کہ ہمارے رد میں بہترین کتابیں جو آئی ہیں، انصاف کے ساتھ جنہوں نے کام کیا ان کا ایک ایک کتاب دیا، اگرچہ انہوں نے دلائل اس کے حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے لیے دیے، اپنے مسئلے کا دفاع ان کا فرض بنتا تھا، انہوں نے دیے، لیکن تحفہ اثنا عشریہ پڑھی کتنے لوگوں نے؟ ان کے بڑے بڑے لوگ جو تھے تقریریں کرتے تھے اور تحفہ اثنا عشریہ خود انہوں نے ہی نہیں پڑھی تھی، یہ کہتے تھے کہ تحفہ پڑھو، اگر شیعہ کو سمجھنا ہے تو تحفہ پڑھو۔ ہم نے کئی ایک سے پوچھا، ان سے بھی پوچھا جو جلسوں میں تقریر کرتے تھے، تحفہ پڑھی؟ ان کا مطلب صاحب فارسی نہیں آتی تو تحفہ کہاں سے پڑھیں؟ اتنی مہربانی تو فرمائی کہ سچ بولا۔ تحفہ اثنا عشریہ میں شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اگر سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے قاتلین، گر قاتلین عثمان دیہ دوازدہ سے 10-12 سال صبر کرتے اور سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید نہ کرتے، تو ہندوستان، چین، یہ سب علاقے اسلام کی فتح میں آ جاتے، اور یہ ہندو جو نعرے لگاتے ہیں ماتا کی جائے اور یہ اور یہ، یہ سب نہ ہوتا، اماں نام محمد والی یا رسول اللہ کے نعرے لگتے یا علی کے نعرے لگتے، اسلام تو رہتا نا۔ یہ حضرت نے لکھا ہے کہ یا علی کے نعرے لگتے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگتے، تو یہ اس سے تو بہتر تھا جو ہندو اب کر رہے ہیں۔ اس لیے سارے حالات کو دیکھنا چاہیے، اور جس شخص کی نظر سیاسی معاملات پہ نہیں ہوتی کہ دین کس طرف کو جا رہا ہے باعتبار سیاست، وہ آدمی پورا عالم دین نہیں ہوتا، یہ ایک مستقل شعبہ ہے۔ تو اس لیے قرآن خوانی، سلام، درود شریف، یہ چیزیں رہنی چاہیے، کیونکہ ہماری بہترین ذہنی صلاحیتیں مسلمانوں کی اب خدا کے دین کی طرف رہی نہیں، سرے سے ولی اعوذ باللہ کوئی فتویٰ نہیں دے رہے، نہ کوئی دیتا ہے، لیکن ذہنی اعتبار سے مرتد ہیں، ذہن ان کا اسلام کے ساتھ نہیں رہا۔ آپ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی ہٹا دیں، اسے کہیں ایک آدمی نے یہ کام کیا، وہ کہے گا ایک مسلمان ہی نہیں، اور اسے کہو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات سے یہ ثابت ہے تو اب چپ ہو جائے، تو ذہن نہیں رہا۔ اور کھولو انگلش اسکول، اور انگلش اسکول کیا اصل جڑ، یہ کو ایجوکیشن، اور کریں کو ایجوکیشن۔
لوح محفوظ کیا ہے؟ لوح محفوظ اللہ کا علم، اس کے لیے یہ تعبیر ہے۔ لوح محفوظ کیا ہے؟ دوسرا جواب اس کے یہ دیا گیا ہے کہ بہت بڑی ایک چیز ہے اللہ کی تقدیر کے رجسٹر، جہاں لوگوں کی تقدیریں ثبت ہیں، اللہ کے وہ فیصلے جو عرش کے ساتھ کہیں ثبت ہیں لکھے ہوئے ہیں۔ اس لیے صاحب کشف اس لوح محفوظ کو پڑھتا ہے اور بتا دیتا ہے کہ یہ حال ہو جانا ہے، 20 سال بعد یہ ہو جائے گا، 18 سال بعد یہ ہو جائے گا۔ اور لوح محفوظ کیا ہے؟ وہ جہاں تک انسانوں میں کسی بھی شخص کی علم کی رسائی ہو سکتی ہے تکوینی امور میں، تشریعی امور تو اس سے بھی زیادہ آگے پھر چلے جاتے ہیں۔ حقیقت اس کی یہ بھی ہے، جو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ حجۃ اللہ البالغہ میں کچھ وضاحت فرمائی ہے اس کی، کہ اللہ کے وہ فرشتے جو اللہ کا حکم لینے کے لیے تیار کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اپنا حکم بھیجتا ہے فرشتوں کی اس مجلس میں کہ یہ ہے میرا حکم، اور فرشتے اس کو سنتے ہیں اور ان پہ کپکپی طاری ہو جاتی ہے اللہ کے ادب اور احترام کی وجہ سے، وہ اس کو سن کے پھر بات کرتے ہیں۔ قرآن کریم میں بھی آیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب میرا حکم پہنچتا ہے وہ فرشتوں پہ کپکپی طاری ہو جاتی ہے اور کہتے ہیں ماذا قال ربکم، تمہارے پروردگار نے کیا نیا حکم جاری فرمایا، اور پھر خود ہی کہتے ہیں قال الحق۔ وہ جواب سوال کی تھوڑی کوئی ہوتی ہے، وہ تو اتنی زیادہ خدا کی حیبت طاری ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں قال الحق، وہ جو کہا ہے سچ کا، جو کہا ہے سچ فرمایا۔ وہ هو العلی الکبیر، اللہ کی ذات بڑی ہے بلند والا۔ اس عالم میں جب سکون ہو جاتا ہے پھر وہ اللہ کے فیصلے پہ بات کرتے ہیں، پھر وہ بحث کرتے ہیں کہ اس کے مضمرات دنیا پہ کیا پڑیں گے۔ اس حکومت کے ہٹ جانے سے پاکستان کے حالات کیا ہو جائیں گے؟ اس شخص کو لانا ہے کیونکہ لوگ یہی چیز چاہتے ہیں۔ بارشیں کتنی برسیں گی اس سال؟ اچھا، کتنے بچے دنیا میں پیدا ہوں گے؟ یہ سب چیزیں فرشتے بحث کرتے ہیں۔ پھر ان میں ایک عنصر اور شامل ہو جاتا ہے، اللہ کے وہ بندے جن کی اس دنیا میں اس عالم تک رسائی ہوتی ہے اور وہ اللہ کے فیصلوں کو لے سکتے ہیں، مرنے کے بعد ان کی روحیں ان فرشتوں میں شامل کر دی جاتی ہیں۔ وہ پھر اللہ کے فرشتوں کے ساتھ وہ پاکیزہ روحیں خدا کے ان احکامات کو دیکھتی ہیں جو دنیا میں بتا رہی تھیں، وہ وہاں پہنچ جاتی ہیں اور پھر اس عالم میں کبھی کبھی کسی کی درخواست، کسی کی دعا قبول کر لی جاتی ہے۔ وہ جو روحیں ہوتی ہیں وہ دعا مانگتی ہیں کہ اللہ میرے لوگوں کے متعلق یہ حکم جاری فرمایا ہے، مہربانی کر اسے ایسے نہیں ایسے کر۔ اللہ کبھی اپنے اس حکم کو واپس لے لیتا ہے، کبھی نہیں لیتا اور کہتا ہے ہونے دے، اب جو بھی ہونا ہے ہو جائے۔ اس کی دونوں مثالیں آپ کو ملیں۔ قرآن کریم میں آیا نا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پہ جب عذاب آیا تو اللہ نے فرمایا یجادلنا فی قوم لوط، وہ ہم سے بحث کرنے لگا کہ اللہ انہیں عذاب نہ دے۔ اللہ نے فرمایا اذن ھذا، چھوڑ دیں ابراہیم اس بات کو، باب نہ اصرار کرے، انہ کا جا امر ربی، تیرے پروردگار کا حکم نہیں کرے گا۔ اور بہت سے اور بھی چیزیں ہیں کتاب و سنت میں۔ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ وہ چاہتے تھے کہ امامت پہ بیٹھو، ہم سب یہ سبق بھول گئے، نصب امام واجب ہے، یہ ضروری ہے کہ اپنے زمانے میں کسی بھی آدمی کو امامت کے درجے پہ رکھا جائے اور لوگ اس سے امامت کی بیعت کریں۔ یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ تم میں سے جو امام کی بیعت کے بغیر مرا وہ جاہلیت کی موت مرا، وہ یہی حدیث۔ اس لیے کوئی سال ایسا نہیں رہا، کوئی دن ایسا نہیں رہا جب مسلمانوں نے اپنے لیے کوئی امیر مقرر نہ کیا ہو۔ یہ جو تاریخ کی کتابوں میں آتا ہے نا کہ یہ سال شروع ہوا اور بغیر امیر المومنین کے تھا، یہ سال شروع ہوا اور بغیر امام وقت کے تھا،
یہ اسی طرف ہے، یہ اسی کی ایک چیز ہے جو مرزائیوں نے لی ہے نا، کہ ان کا ہر خلیفہ اپنے وقت کا امام ہوتا ہے، انہوں نے اسی پہ عمل کیا اور یہیں سے لی. اہل تشیع میں بھی یہی، یہ محروم قسمت کے مارے ہوئے یہ اہل سنہ ہی ہیں کہ کبھی بھی پچھلے کئی سو سال سے امامت پر جمع نہیں ہو سکے. یہ مسئلہ بڑے زور و شور سے اٹھایا تھا حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے اور امیر ہمارے تھے شرعیہ جو قائم کی تھی بہار میں، وہاں سجاد صاحب رحمۃ اللہ کے، انہوں نے یہ سب لوگوں نے مسئلہ اٹھایا تھا. انہوں نے کہا انگریز آ گئے ہیں، قبضہ ہو گیا ہے، وقت خراب ہو رہے ہیں، نمازیں خراب ہو رہی ہیں، شرعی احکامات اور عدالتیں نہیں گئی ہیں، کچھ کرو اور امام وقت کو منتخب کرو. امامت وقت کے لیے وہاں عبدالکلام آزاد گئے حضرت شفیع رحمۃ اللہ علیہ. وہاں عبدالکلام آزاد نے حضرت سے جب بات کی تو حضرت نے 100% ان کے ساتھ اتفاق کیا کہ امام وقت ہونا چاہیے. اس کے لیے اجلاس بلایا گیا. حضرت شیخ رحمۃ اللہ ایک تاریخی جملہ کا، حضرت نے فرمایا، مولانا عبدالکلام آزاد بالکل جوان لڑکے تھے اس وقت، حضرت نے فرمایا کہ ہم ایک عام مسئلے کو بھلا چکے تھے، اس نوجوان نے ہمیں یاد دلایا. اور تیاری اور مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ جیسا دور اندیش اور فقیہ انسان، اس نے کہا امام وقت مقرر کرو، بس وہ بہت فتویٰ دیا، سب کو جمع کیا اور سب لوگ تیار تھے کہ مولانا عبدالکلام آزاد کے ہاتھ پر بیعت کریں کہ آئندہ سے یہ امام ہے ہمارے پورے ہندوستان. مولانا اجمیری، معین الدین اجمیری رحمۃ اللہ علیہ، وہ معقولات کے امام تھے، منطق کے امام تھے، بڑے بڑے لوگ ان کے شاگرد تھے، پورے ہندوستان میں متاثر تھے. وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا مجھے آپ حضرات کی اس اجلاس سے کوئی بھی دوسری رائے نہیں، ان کے درجے کا اندازہ لگائیں کہ وہاں احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ نے انہیں خط لکھا کہ میں آپ سے بیعت ہونا چاہتا ہوں، تو انہوں نے کہا میں بیعت نہیں کرتا. کسی اور وقت بات کر لیں گے اس پہ، بس اس کو مکمل کر لیں. تو انہوں نے خط لکھا کہ بیعت ہونا چاہتا ہوں، ان کا دعوی رحمۃ اللہ کا نہیں ہوگا، بیعت نہیں کرتا. وہاں اجمیری جب کھڑے ہوئے تو انہوں نے کہا میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں امامت ضروری سب ضروری، لیکن کیا آج ہی ضروری ہے؟ اس کو ملتوی کر لیں اور پھر غور کر کے پھر کسی شخص کا تعین کریں گے غور کر کے. بس وہ ملتوی ایسا ہوا کہ 1915 اور 20 سے لے کے 100 سال ہو گئے، کوئی آدمی ایسا نہ ملا، یا ملے بھی تو کسی نے بیعت نہیں. یہ امامت سے محرومی کے نتیجے ہیں، یہ امت کے زوال کے اسباب ہیں. اسی لیے فقہا کا لکھتے ہیں کہ امام کا مقرر کرنا واجب ہے. یہ امت جو مجموعی اعتبار سے ہم سب گناہ گار ہیں نا، یہ سود کے نظام کی وجہ سے کہ ہم اس کے خلاف نہیں بات کرتے، ہر جگہ بینکوں کا سود چل ہی رہا ہے، اور اس وجہ سے بھی کہ ہم نے امام کا نصب نہیں کیا، کوئی امام نہیں، شدر بے مہار. تو امامت کے مسئلے پر یہ معجبیلی رحمۃ اللہ علیہ نے خط لکھا مولانا نصیر الدین ندوی کو، حکیم نصیر الدین ندوی جو تھے وہ کراچی میں آ گئے تھے ہجرت کر کے. ان کا یہ خط ہمارے استاد کے فلسفے کے مولانا محفوظ صاحب برکاتی رحمہ اللہ، ہم نے فلسفہ ان سے پڑھا، حضرت نے وہ خط لکھایا تھا. کہنے کہ یہ دیکھ لو کہ مولانا اجمیری نے حکیم صاحب کو خط لکھا کہ اس دن تو بیعت منعقد ہو ہی جاتی، وہ میں جو کھڑا ہوا تو میں نے یہ باتیں. حضرت شیخ رحمۃ اللہ کو وفات کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا، ملائے اعلیٰ میں پہنچ کے بھی انسان نے جس چیز پر زندگی گزاری ہوتی ہے نا اس پہ رہتا ہے. ہم نے عرض کیا تھا نا کہ وہاں وہ دعا مانگتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ دعا کی وجہ سے اس لوہے محفوظ میں تبدیلی کر دیتے. تو شیخ بن احمد اللہ کے شاگرد تھے بہت قریبی، کہنے کے لیے بڑی تمنا تھی کہ اپنے استاد کو خواب میں دیکھوں. ایک مرتبہ دیکھا تو حضرت اللہ تعالیٰ کے عرش کا پایا پکڑ کر کھڑے تھے اور رو رہے تھے. تو مجھے قریب ہوا کہ حضرت کس بات کے لیے اصرار کر رہے ہیں، دعا مانگ رہے ہیں،
تو بار بار کہہ رہے تھے کہ ہندوستان کو آزادی دے دیں اور انگریزوں کو ہمارے وطن سے نکال دیں. یہ چیز ہوتی ہے لوح محفوظ. اور یہ جو لوگ تہجد پڑھتے رہتے ہیں نا, کبھی اللہ کا فضل ان پہ ہوتا ہے اور سلطنت شب کے اثرات جب کھلتے ہیں تو لوح محفوظ ایسے پڑھتے ہیں جس بچوں کا سبق ہوتا ہے, دیکھتے جاتے ہیں کہ اچھا یہ فیصلہ, اچھا یہ فیصلہ, اچھا یہ فیصلہ, اچھا اس سال یہ ہوا ہے, اچھا اس مرتبہ نیا حکم یہ آ گیا. ایک شخص کا کہنا ہے کہ اپنی بیٹی کی وراثت میں جو حصہ رکھا تھا اس کی شادی میں صرف ہو گیا, باقی حصہ باقی اولاد میں بانٹوں گا. یہ بالکل جائز نہیں ہے, ان کے وفات کے وقت جتنی چیزیں ہوں گی وہ ان کی وراثت میں تقسیم کی جائیں گی. یہ چیز جو سمجھ میں آ رہا ہے یہ کہ اہلیہ کو سایہ ہے, عامل حضرات اس پر کچھ کرتے ہیں. بچت کے روپے سے حج کر لینا افضل ہے یا روپیہ غریب رشتہ داروں اور پڑوسیوں کی مدد میں؟ اگر فرض حج ہے تو حج اپنا فرض پورا ہو, اور اگر نفل ہے تو سب پڑوسیوں کا حق اس سے کہیں زیادہ بنتا ہے, غریبوں کا حق اس سے کہیں زیادہ بنتا ہے, اپنے رشتہ داروں کا حق کہیں زیادہ بنتا ہے. اپنے رشتہ داروں کی سب سے پہلے تلاش کرے کہ نفل حج عمرے کی بجائے اگر کسی نفل کسی رشتہ دار کی باہوں کا احساس ہوتا ہے تو اس کو دے. ایک عمرہ اور ایک حج نفلی کہتے ہو, ہزاروں حج اور ہزاروں عمروں کا سوال. سفر میں جو نماز قضا ہو گئی نا جی, اسے جب حالت اطمینان میں, حتیٰ کہ سفر میں حالت اطمینان آ گئی ہے, جب بھی جب اس کی قضا کرنی ہے تو اتنی جتنی فرض ہوئی تھی, جیسے فرض ہوئی ویسے ہی اس کی قضا. دو رکعتیں فرض ہوئی تھی تو دو رکعتوں کی ہی قضا کرنی ہے. جناب والا ریٹائرڈ سرکاری ملازم ہیں اور پینشن کی مد سے پیسہ وصول کر رہے ہیں تو یہ کیوں بھی کیوں رقم ناجائز ہوئی؟ بالکل جائز ہے, آپ نے اپنی کمائی کے دوران پیسے حکومت کو دیے تھے, حکومت آپ کو وہ پیسے دی اور مزید انعام کے طور پہ بھی کچھ پیسے شامل کر کے دے رہی ہے, اس میں ناجائز کی کیا بات. کچھ لوگ سیدنا موسیٰ علیہ السلام والسلام کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ انہوں نے کسی عورت کو بتایا تھا کہ تمہاری اولاد میں آگے کیا ہے, ہوگی کیا ہوگی. انہوں نے کہا دعا کر رہی ہوگی تھوڑی دعا ہوگی. سب چھوٹ ہے بھائی, سب چھوٹ ہے. موسیٰ علیہ السلام کی کوئی عورت نہیں ملی اور کوئی ایسی دعا بھی نہیں کر رہا, اور آپ نے کون سا واضح لکھا. کوئی حل نہیں ہے بھائی اس کو. ایجوکیشن میں بات چیت کرنا, سلام کرنا, یہ سب چیزیں تو پیش آتی ہیں, اصل یہ چیز نہیں ہے. اصل چیز یہ ہے کہ اس نظام تعلیم کو تبدیل کرنا چاہیے. یہ حج اور عمرے کرنے کی بجائے اپنے بچوں اور بچیوں کے الگ تعلیمی ادارے قائم کرنے چاہیے. یہ بیٹیوں کو اتنے اتنے بڑے جہیز دینے کی بجائے یہ الگ الگ ادارے تعلیمی قائم کرنے چاہیے. اتنی بڑی جو دعوتیں اور عید میلاد النبی اور محرم کا منانا اور لاکھوں اور کروڑوں روپے خرچ کرنا, یہ خدا پوچھے گا کہ سب کچھ کرتے رہے اور احساس نہیں تھا کہ محلے میں کتنے بچے اور بچیاں اکٹھے پڑھ رہے ہیں اور اس کے نتیجے میں جو طلاقیں واقع ہوں گی. اتنی سمجھ نہیں آتی, اتنی سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے دور میں, ہمارے اس دور کو بھی ہماری آنکھوں نے دیکھنا تھا کہ لڑکی کے بسنے اور دلہن بننے اور شادی کے دن اتنے نہیں ہو گئے جتنے عدت کے دن ہو گئے. عدت کے دن زیادہ ہو گئے, ہفتہ بھر کا, دو ہفتے, تین ہفتے, ایک مہینہ, دو مہینے. عدت اس سے زیادہ لمبی ہوتی ہے
اور غفلت ہے کہ تدبیر نہیں. غفلت اور نفس مارا پر خطبہ دیں بہت فائدہ ہو جائے. فائدہ وائدہ کچھ نہیں ہوتا بھی کیا ہمیں معلوم نہیں. بس ایک سوال رہ گیا واٹس ایپ پہ. بار بار کئی مرتبہ یہ لوگ سوال پوچھتے ہیں وہ سی پی کے بارے میں, اور اس پہ پہلے بھی عرض کیا. دیکھو بھائی, کچھ چیزیں فی نفس ہی جائز ہوتی ہیں لیکن اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. بس سگریٹ کا پینا جائز ہے, آخر کس قانون اور قاعدے کے تحت ہم لا کر سگریٹ کو کہیں گے حرام؟ تمباکو ہے نا, کھانے پینے کی چیز ہے تمباکو. لیکن کوئی آدمی اپنے بچوں کو سگریٹ پینے کی اجازت دے دے تو یہ بڑا ظلم ہے. اس لیے کہ صرف سگریٹ سگریٹ پی رہے گا وہ سادہ سے بھی کہاں تک پہنچے گا یہ سب جانتے ہیں. کئی چیزیں بنیادی طور پر ہم اسے حرام قرار نہیں دے سکتے, سد ذرائع کے طور پر اسے منع کرتے ہیں کہ ذریعہ بن جائے گا مزید آگے بڑھنے کا. نہ کرو. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کئی جائز چیزوں کو روک دیتے تھے, فرماتے تھے اس سے اجازت دو گے نا تو لوگ آگے کہیں چلے جائیں گے. اور عثمان رضی اللہ عنہ اجازت دے دیتے. مثلا شکار ہے, کون کہتا ہے ناجائز, لیکن کسی بچے کو شکار کی ایسی عادت چل پڑے کہ وہ جنگل میں جا کر جھونپڑی بنا لے اور ہر وقت فائر اور ہر وقت بندوقوں کی تحقیق اور تصور میں رہے تو اسے منع کریں گے, بیٹے شکار ٹھیک ہے جائز ہے لیکن اتنا بھی نہیں ہے جتنا تم کیے بیٹھے. اسی طرح موسیقی بعض حالات میں اس کا جواز بنتا ہے. یہ فکرہ اللہ نہ کرے کہ کسی کے لیے فتنے کا موجب بن جائے, مگر تصوف کے نہایت گہرے احوال میں پہنچ کے بعض جگہ اس کی ضرورت پیش آتی ہے. بالکل ایسے ہی جیسے ایک نفسیاتی بیماری کو ختم کرنے کے لیے موسیقی کی ضرورت پیش آ جاتی ہے. ڈپریشن میں ڈاکٹرز بھی کہتے ہیں کہ اسے موسیقی سنواؤ, اب اس کو مرنے دیں, ذہنی مریض ہونے دیں یا اس کو کریں, یہ سب ایمرجنسی کی کیفیات. آپ کے مشائخ میں کون تھا جس سے موسیقی نہیں آتی؟ حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ موسیقی کے اتنے ماہر تھے کہ حضرت نے پوری کتاب لکھی ہے موسیقی میں. رضا لائبریری رامپور ہم گئے اور پرشین کلیکشن ہم دیکھ رہے تھے, تو رامپور کا ویزا ہی نہیں تھا تو اب کچھ نہ کچھ تو کرنا تھا, تو ہمیں معلوم تھا کہ دوران سفر رکا جا سکتا ہے, تو دہلی سے گاڑی اس طرح کی تھی کہ اللہ جزائے خیر دے دوستوں نے اس کی بکنگ کروا دی تھی. رامپور رکے اور جو بھی ہندو تھے جو چلا رہے تھے اس سے بھی ہم نے کہا آپ لوگ کھانا نہ کھا لیجیے, ہم ذرا دیکھ لیں. تو کھانا نہ کھانے گئے یہ تو ہم نے وہ فارسی کی کلیکشن دیکھی, اس میں غالباً 869 یہ نمبر تھا. اس کے تحت سنگیت شاستر یہ کتاب پڑھی ہوئی ہے. فارسی کلیکشن میں سنگیت شاستر دیکھیں, شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ موسیقی پہ پوری کتاب لکھی ہے, کیا آواز کی اقسام کیا ہوتی ہیں, موسیقی کیا ہوتی ہے. لڑائی ہو گئی دلی میں موسیقاروں میں اور ایک دوسرے کو تبلے اٹھا کر مارنے لگے, تو کسی نے بیچ بچاؤ کرایا, اس نے کہا کیا ہو گیا استاد؟ اس نے کہا یہ سر باندھتا ہے اور کہتا ہے یہ سر یہ ہے, اس نے کہا یہ ہے. سب نے اتفاق کیا, گانے والوں نے, مراسیوں نے, انہوں نے کہا حضرت شاہ عبد العزیز صاحب کے پاس چلو, حضرت جو فتوا دے دیں بس کام کو. تو حضرت کے پاس پہنچے, حضرت نے بجاؤ, انہوں نے بجایا تو حضرت نے یہ سر ٹھیک ہے اور یہ غلط. حضرت کے ہاں اس وقت ہندوستان کے جو چوٹی کے موسیقار تھے, سرنگی اور طبلہ بجانے کے ماہرین, وہ ہندوستان میں دلی آیا اور رونے لگا. حضرت میں کیا ہو گیا؟ اس نے کہا حضرت میں یہ سر گاتا ہوں اور اتنے سر مجھے یاد ہیں اور لوگ ہیں کہ میری بات ہی نہیں مانتے. حضرت میں اچھا گا کے جب اس نے گایا تو حضرت میں باقی لوگوں کو بھی بلاؤ, بھائیوں کو بھی بلاؤ, شاہ رفیع الدین صاحب رحمۃ اللہ وغیرہ سب کو بلایا, فرمایا سن اور فرمایا یہ جو ہے نا کمال کی بات ہے, ایسا تو ہندوستان میں کوئی آدمی نہیں جو بجا سکے. لیکن میں تمہیں بتاؤں اس میں سے اتنے سر اور بھی بنتے,
اس سب حضرت کیا لکھا ہوا مل جائے گا. ہم کیسے کہتے ہیں کہ یہ حرام کام ہے؟ تو یہ حرام کام ہے تو ان بزرگوں کو کوئی علم نہیں تھا کہ کس حرمت کے لیے وہ کتابیں لکھ رہے ہیں اور یہ چیزیں کر رہے ہیں وجہ سے ملا. لیکن آخری بات یہ ہے کہ جس انسانوں کو یہ دو چیزوں میں مبتلا کر دیتی ہیں, ایک غفلت میں اور ایک جذبات کو برانگیختہ کرنے میں, اور ہر وہ چیز جو انسانی جذبات کو برانگیختہ کرتی ہے اسے شریعت منع کرتی ہے کہ وہ جذبات میں انصاف کی راہ کو چھوڑ دے. اگر انصاف مطلوب ہے اس شخص سے ہو نہیں پائے. ایک سیڈ سانگ وہ سن لے, سارا دن اس کی کیفیت بیچارے کی پریشانی کی, اور ایک تربیہ نغمہ سن لے تو سارا مہینہ ممکن ہے اس طرح سے باہر نہ آ سکے, تو پھر باقی لوگوں کے حقوق کا کیا بنے گا؟ اس لیے منع کرتے. کیا ہم انسانوں کے ساتھ تم نے جینا ہے اور تمہیں اپنے نفس پہ کنٹرول ہے نہیں, خوشی اور غم دونوں کے اپنے اوپر تاری کر لو گے تو دنیا کیسے چلے گی, لوگوں کے حقوق کیسے پورے ہوں گے؟ اس لیے شریعت نے منع کیا. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دل میں نفاق کا مرض پیدا کرتا ہے, منافق ہو جاتا ہے نا. جب خوشی اور یہ چیزیں سنا لی تو تب اور فیصلہ, اور غم کا گانا سن لیا تو کچھ اور فیصلہ. بڑے بڑے لوگوں کی تاریخ میں آتا ہے, بچوں نے کہا بس یہ جو پیسے لینے ہیں نا ابھی نہیں, شام کو جب وہ گا رہے ہوں گے نا تو گانے میں بیٹھ جائیں گے ہم سب بچے, وہ واہ واہ کریں گے اور بابا کے سرنگی یا اس چیز تبلہ یا جو چیز زیادہ ہے خوب داد دیں گے. پھر اس کے بعد تعریف اور بھی اساتذہ کی, تھوڑی دیر کے بعد ان سے کہیں گے کہ اتنے پیسے دے دیجیے یہ کام ہے, پھر دے دیں گے ورنہ نہیں دیں گے. یہ ہے نا چیز جس کی وجہ سے شریعت اسے منع کرتی ہے. لیکن آدمی کے اپنے اپنے احوال ہیں, محتاط فقہا کسی حالت کو دیکھ کے اجازت دی دے سکتے.